वालों में से है, मेरा खत ले जा और इसे उन लोगों की तरफ डाल दे, फिर अलग हट कर देख कि वह क्या रद्द अमल जाहिर करते हैं। उसको एक हिकमत समझा रहे हैं सुलेमान अलैहिस्सलाम की, खत तो डाल दे लेकिन तू एक तरफ होके देख। मलका बोली, ऐ अहले दरबार, मेरी तरफ एक बड़ा अहम खत फेंका गया है। वह सुलेमान अलैहिस्सलाम की जानिब से है और अल्लाह रहमान व रहीम के नाम से शुरू किया गया है। वहाँ है इन्नहु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यह है जो सूरा है, इसमें बीच में भी बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम का नाम आया है, जबकि सूरतों के शुरू में बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम के नाम आए हैं। और मजमून यह है कि मेरे मुकाबले में शरकसी न करो और मुस्लिम होकर मेरे पास हाजिर हो जाओ। जैसे ही खत मिला वो अपने दरबारियों को बताती है मशवरे के लिए, और आगे वह पूछती है। खत सुनाकर मलका ने कहा, ऐ सरदाराने कौम, मेरे इस मामले में मुझे मशवरा दो कि मैं किसी मामले का फैसला तुम्हारे बगैर नहीं करती। एक अच्छे हुक्मरान, एक अच्छे लीडर की ये खसूसियत है कि वह अपने जो लोग होते हैं उसके अंडर में उन लोगों से मशवरा करती है। उन्होंने जवाब दिया, हम ताकतवर और लड़ने वाले लोग हैं, आगे फैसला आपके हाथ में है। आप खुद देख लीजिए कि आपको क्या हुक्म देना है। यानी वो लोग जंग करना चाहते थे। मलका ने कहा, बादशाह जब किसी मुल्क में घुस आते हैं तो इसे खराब और उसके इज्जत वालों को जलील कर देते हैं। यही कुछ वह किया करते हैं। एक अच्छा हुक्मरान था जिसने जंग के जो खराबियां होती थी वह समझ रही थी। मैं उन लोगों की तरफ एक हदिया भेजती हूँ, फिर देखती हूँ कि मेरे एलची क्या जवाब लेकर पलटते हैं। जब वह मलका का सफीर सुलेमान अलैहिस्सलाम के यहाँ पहुंचा तो उसने कहा, क्या तुम लोग माल से मेरी मदद करना चाहते हो? जो कुछ खुदा ने मुझे दे रखा है वह इससे बहुत ज्यादा है जो तुम्हें दिया है। तुम्हारा हदियत तुम्ही को मुबारक हो। ऐ सफीर, वापस जा अपने भेजने वालों की तरफ। हम उन पर ऐसे लश्कर लेकर आएंगे जिनका मुकाबला वह न कर सकेंगे, और हम उन्हें ऐसी जिल्लत के साथ वहां से निकालेंगे कि वह खार होकर रह जाएंगे। यह सुलेमान अलैहिस्सलाम के जो तौहीद के नहीं मानने वालों के साथ जो रवैया रखना चाहिए वह रवैया यहाँ दिख रहा है कि कोई भी दौलत और कोई भी हदिया पेश करके तौहीद की दावत जो दे रहे हैं उसको नहीं मानने की वजह से हम जंग करेंगे। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ अहले दरबार, तुम में से कौन उसका तख्त मेरे पास लाता है? कहा जाता है कि बहुत ही आलीशान तख्त मलका सबा के पास था और उसमें बहुत से हीरे जवाहरात मोती सब जड़े हुए थे। कब्ल इसके कि वह लोग मती होकर मेरे पास हाजिर हूँ। मतलब उनको वही के जरिए से इल्म हो गया था कि वो लोग जरूर हमारे पास आएंगे, और मेरे पास आने से कब्ल उनका तख्त कोई ला दे। जिन्नों में से, चूंकि जिन्न भी आप सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे थे तो उनके दरबार में वो भी हाजिर थे, तो उन्होंने कहा, जिन्नों में से एक कवि हैकल ने अर्ज किया, मैं इसे हाजिर कर दूंगा कब्ल इसके कि आप अपनी जगह से उठें। यानी जब दरबार बर्खास्त हो तो उसके पहले ही मैं वो तख्त आपके पास ला दूंगा। मैं इसकी ताकत रखता हूँ और अमानतदार भी हूँ। जिस जिस शख्स के पास, अब ये दूसरे शख्स की बात हो रही है, जिस शख्स के पास किताब का एक इल्म था वह बोला, मैं आपके पलक झपकने से पहले उसे लाए देता हूँ। अब वो किस तरह का इल्म उसके पास था वो ये यहाँ पे डिटेल में हम नहीं जानते हैं, लेकिन किताब का इल्म वह अल्लाह की किताब हो या जैसे भी उसके पास इल्म था, और वह बोला कि मैं पलक झपकने से पहले उस तख्त को यहाँ लाऊंगा। अब आज की टेक्नोलॉजी में हम समझ सकते हैं, हो सकता है कि उसको इलेक्ट्रॉनिक वे में जो है इलेक्ट्रॉन की तरह से उसको तहलील करके और किसी जरिए से उसको पहुंचा दिया जाए, फिर वहां पे वो फिर से वो ढांचा तैयार हो जाए। ये बात कहते ही ज्यों ही के सुलेमान ने वह तख्त अपने पास रखा हुआ देखा, यह बात उसने कही और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वह तख्त वहाँ पुकार उठा, यह मेरे रब का फजल है। यह नहीं कि वह उस आदमी को उन्होंने उसके इल्म को कहा, लेकिन वो तख्त पाकर उन्होंने रब का फजल कहा, ताकि वह मुझे आजमाए मैं शुक्र करता हूँ या काफिर बन जाता हूँ। हम इस सूरह में बार बार शुक्र के बारे में देखेंगे। थोड़ी सी शुक्र गुजारी और शुक्र पे बात करते हैं। यह शुक्र है क्या?
शुक्र वह जज्बा है जो किसी इंसान या हैवान की आंखों या उसके अमल से जारी हो। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, हदीस का मफ़हूम है कि जो बंदा अल्लाह का शुक्रगुज़ार नहीं हो सकता, वह इंसानों का भी शुक्रगुज़ार नहीं होता। और एक दुआ भी है शुक्रगुज़ारी के लिए कि अल्लाहुम्मा अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। ऐ अल्लाह मेरी मदद फरमा ज़िक्र करने में और शुक्र अदा करने में और तेरी अच्छी इबादत करने में। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की भी ये उन्होंने भी ये कहा था, ये दुआ थी उनकी भी, जो कि सूरह इब्राहिम में हम आयत नंबर 7 में पढ़ाए हैं कि ला इन शकरतुम लाजिदन्नकुम ला इन कफरतुम इन अज़ाबी ला शदीद। कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, अगर तुम मेरी नेमतों का शुक्र अदा करोगे तो मैं अपनी नेमतों में इजाफा करूंगा, और उसकी नाशुक्री करोगे तो जान लो कि मेरा अजाब काफी सख्त है। जो बद लोगों का शुक्रगुजार जो बंदा लोगों का शुक्रगुजार नहीं है, अल्लाह का भी शुक्रगुजार नहीं है। और यहाँ मैं औरतों के ताल्लुक से बात करूंगी कि जो औरतें होती हैं उसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मिराज में गए, उन्हें जहन्नम दिखाया गया, तो आपने वहाँ औरतों की कसरत पाई। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब बताया गया कि इसकी वजह है कि वह नाशुक्री करती हैं अपने शौहरों की। तो शुक्रगुजारी एक नेमत है, और जब नाशुक्री की जाती है तो उसकी वजह से जहन्नम के वादी में जा गिरते हैं। और हम औरतें अक्सर अक्सर सभी कुछ जब ठीक चलता है कोई बात नहीं, लेकिन ये हदीस भी है कि औरतें जो हैं वो अपने शौहर की नाशुक्री करती हैं। इल्ला की जब कभी कुछ कमी हो जाए तो वो अपने शौहर को बोलती हैं कि आज तक मैंने आपकी तरफ से कोई भलाई पाई ही नहीं, और कोई ऐसी चीज मैंने ना देखी जिससे मुझे इत्मीनान हासिल हो, कि आपने तो मुझे कुछ दिया ही नहीं। तो इस अपनी आदत को छोड़ने का इंशाअल्लाह इस रमजान में हम तहैया कर लें, ताकि हम जहन्नम से बच सकें। और जो कोई शुक्र करता है उसका शुक्र उसके अपने ही लिए मुफीद है, वरना कोई नाशुक्री करे तो मेरा रब बेनियाज और अपनी जात में आप बुजुर्ग है। अल्लाह ताला को हमारे शुक्र करने और नहीं करने से कोई फर्क नहीं होगा, इतना अजमत वाला है। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, अनजान तरीके से उसका तख्त उसके सामने रख दो, देखें वह सही बात तक पहुंचती है या उन लोगों में से है जो राह रास्त नहीं पाते हैं। यानी जांचने के लिए सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक वो तख्त को कहा कि उसके सामने थोड़ा-सा फेर बदल करके उसमें कुछ चेंजिंग करके रख दो। मलका जब हाजिर हुई तो उससे कहा गया, तेरा तख्त ऐसा ही है। वह कहने लगी, यह तो गोया वही है। उसने झट से ये नहीं कहा कि यह तो वही है बिल्कुल कॉन्फिडेंस से, बल्कि थोड़ी-सी चेंजिंग थी, तो उसने यही कहा कि ये गोया वही है। हम तो पहले ही जान गए थे और हमने सरे अतात झुका दिया था, या हम मुस्लिम हो चुके थे। उसको ईमान लाने से जिस चीज ने रोक रखा था वह उन माबूदों की इबादत थी जिन्हें वह अल्लाह के सिवा पूजती थी, क्योंकि वह एक काफिर कौम से थी। इसलिए कि वह दिल से नहीं थी काफिर, बल्कि जो माहौल था उस काफिर माहौल में वह सूरज को पूजने लगी थी। उससे कहा गया कि महल में दाखिल हो। उसने देखा तो समझी कि पानी का हौज है, और उतरने के लिए उसने अपने पांचे उठा लिए। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, यह शीशे का चिकना फर्श है। इस पर वह पुकार उठी, ऐ मेरे रब, आज तक मैं अपने नफ्स पर बड़ा जुल्म करती रही, और अब मैं सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन की अताअत कबूल कर ली। वह शीशे का फर्श एक धोखा उसे महसूस हुआ। हमारी जिंदगी में भी कितने धोखे ऐसे आते हैं, कितने ऐसी चीजें आती हैं जो जो मुझे बुराई की तरफ ले जाती है। लेकिन जब मुझे इल्म के जरिए सच्चाई का पता चलता है, तो क्या मैं अपने नफ्स को उस सच्चाई की तरफ ले जाती हूँ, या फिर वहीं पे अपनी अना के तहत रुकी रहती हूँ। आज के सबक में ये भी लिख लीजिए। अब यहाँ से कौमों का जिक्र शुरू होता है। और समूद की तरफ हमने उनके भाई सौलेह को यह पैगाम देकर भेजा कि अल्लाह की बंदगी करो, तो एकाएक वह दो मुखतासिम फरीक बन गए।
सौले ने कहा, ऐ मेरी कौम के लोगों, भलाई से पहले बुराई के लिए क्यों जल्दी मचाती हो? क्यों नहीं अल्लाह से मगफरत तलब करते हो, शायद कि तुम पर रहम फरमाया जाए। उन्होंने कहा, हमने तो तुमको और तुम्हारे साथियों को बदशगुनी का निशान पाया है। बदशगुनी क्या हमारी जिंदगी में भी है, हमारे माशरे में भी है? बदशगुनी है क्या? जो अल्लाह की चीजें हैं उन पर यकीन नहीं करके दूसरी चीजों को यकीन करके उसको बुरा जानना। जैसे कि बहुत सी चीजें हैं, काली बिल्ली सामने से गुजर गई, काला कौवा ऊपर से उड़ गया, या किसी ने छींक दिया, फिर रुक जाते हैं, किसी काम के लिए बाहर नहीं निकलते हैं। बड़ी सी गाड़ी पे, लाखों करोड़ों के गाड़ी पे बैठ के निकल रहे हैं, ड्राइवर से बोल रहे हैं, अरे रुको रुको, क्या हुआ सर? सामने से एक काली बिल्ली गुजर गई। अस्तगफिरुल्लाह, ये कैसी चीजें हैं? हम उस काली बिल्ली के डर से रुक गए, लेकिन अल्लाह पे भरोसा नहीं किया कि अल्लाह ताला हमारे लिए खैर करेगा। वह दुआ पढ़ के नहीं निकलते, जो दुआ हमको अल्लाह ताला ने बताई है कि घर से बाहर निकलने के पहले दुआ पढ़ लो। ये ऐसी ही बदशगुनी सौलेह अलैहिस्सलाम के कौम वाले उनको कहते थे कि तुम हमारे लिए मनहूस हो। और एक और माशरे में है, मनहूस भी समझते हैं हम उन औरतों को जो कि बेवा हो जाती हैं जवानी में, उनको किसी खैर के काम में शरीक नहीं करते, किसी शादी ब्याह और खुशियों में शरीक नहीं करते, या कोई ऐसा इंसान जिसको बदशगुन मानते हैं कि उसको देखते ही हमारा काम बिगड़ जाता है। वो कौन है हमें नफा और नुकसान देने वाले? अल्लाह के सिवा। अल्लाह ही है जो नफा और नुकसान का मालिक है, और कोई नहीं। सौलेह अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, तुम्हारे नेक व बदशगुन का सर रिश्ता तो अल्लाह के पास है। असल बात यह है कि तुम लोगों की आजमाइश हो रही है। उस शहर में 9 जत्थेदार थे जो मुल्क में फसाद फैलाते और कोई इस्लाह का काम न करते थे। उन्होंने आपस में कहा, खुदा की कसम खाकर अहद कर लो कि हम सालेह और उसके घर वालों पर संजून मारेंगे, और फिर उसके वली से कह देंगे कि हम सब वह खून मारेंगे, और फिर उसके वली से कह देंगे कि हम उसके खानदान की हलाकत के मौका पर मौजूद न थे। हम बिल्कुल सच कहते हैं। यह चाल तो वह चले, और फिर एक चाल हमने चली जिसकी उन्हें खबर नहीं थी। ठीक वैसा ही वाकया जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिजरत से कुछ पहले पेश आया था, जबकि सारे कुरैश के कबीलों ने मिलके इस तरह की प्लानिंग की थी कि हम रात में जाके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नौजुला कत्ल करने की प्लानिंग की थी, और इसमें कि हर कबीले का आदमी जाएगा और किसी एक कबीले पर इसका इल्जाम ना लगेगा। अब देख लो कि इनकी चाल का अंजाम क्या हुआ। हमने तबाह करके रख दिया उनको और उनकी पूरी कौम को। वह उनके घर खाली पड़े हैं। उस जुल्म की पादाश में जो वह करते थे, इसमें एक निशान इबरत है उन लोगों के लिए जो इल्म रखते हैं, और बचा लिया हमने उन लोगों को जो ईमान लाए थे और नाफरमानी से परहेज करते थे। अल्लाह ताला हमेशा जुल्म करने वालों को अजाब देता है, और ईमान वाले और जो नाफरमानी से परहेज करें, जो अल्लाह का हुक्म माने, अल्लाह ताला उन्हें बेशक बचा लेता है। और लूत को हमने भेजा, याद करो वह वक्त जब उसने अपनी कौम से कहा, क्या तुम आंखों देखते बदकारी करते हो? क्या तुम्हारा यही चलन है कि औरतों को छोड़कर मर्दों के पास शहवत रानी के लिए जाते हो? हकीकत यह है कि तुम लोग सख्त जहालत का काम करते हो। मगर उसकी कौम का जवाब इसके सिवा कुछ न था कि उन्होंने कहा, निकाल दो लूत के घर वालों को अपने बस्ती से, यह बड़े पाकबाज बनते हैं। आखिरकार हमने बचा लिया उसको और उसके घर वालों को, बजज उसकी बीवी के जिसका पीछे रह जाना हमने तय कर दिया था, और बरसाई उन लोगों पर एक बरसात, बहुत ही बुरी बरसात थी, वह उन लोगों के हक में जो मुतनब्बा किए जा चुके थे। पिछले कई सूरतों से पढ़ते जा रहे हैं, इसलिए सबको मालूम हो गया कि कौन सी बारिश थी और कौन से अजाब लूत अलैहिस्सलाम की कौन कौम पे आई थी। आयत नंबर 59, यह दुआ है जो कि दावत इल्लल्लाह का काम करने के लिए, शुरू करने के लिए ये दुआ पढ़ी जाती है। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहो, हम्द है अल्लाह के लिए और सलाम उसके बंदों पर जिन्हें उसने बरगुजीदा किया। अल्हम्दुलिल्लाहि व सलामुन अला इबादिहिल लज़ीना इस्तफ़ा। इनसे पूछो, अल्लाह बेहतर है या वह माबूद जिन्हें यह लोग उसका शरीक बना रहे हैं? यहाँ से 20वां पारा शुरू हो रहा। भला वह कौन है जिसने आसमानों और जमीनों को पैदा किया
और तुम्हारे लिए आसमान से पानी बरसाया, फिर उसके जरिए से वह खुशनुमा बाग उगाए। आगे अब अल्लाह ताला अपनी निशानियां दिखा दिखा के क्वेश्चन कर रहा है, और उस दिल में उस बात को पुख्ता करने की कोशिश कर रहा है कि अल्लाह ताला की ज़ात की अज़मत, अल्लाह ताला की जो वहदानियत है वह हमारे दिलों में बैठ जाए। जिनके दरख्तों का उगाना तुम्हारे बस में ना था, क्या अल्लाह के साथ कोई दूसरा खुदा भी है इन कामों में शरीक है? नहीं, बल्कि यही लोग राह रास्त से हट कर चले जा रहे हैं। और वह कौन है जिसने जमीन को जाए करार बनाया, और उसके अंदर दरियाओं के और उसमें पहाड़ों की मेखें गाड़ दी, और पानी के दो जखीरे के दरमियान पर्दे कायल कर दिए। हर तरह के पानी, यानी मीठा पानी, खारा पानी, और वो आपस में मिलते नहीं। अल्लाह ताला की कुदरत की बहुत बड़ी निशानी है कि जब हमें मीठे पानी की जरूरत होती है तो हम मीठा पानी जमीन से निकालते हैं। क्या अल्लाह के साथ कोई और खुदा भी है इन कामों में शरीक? नहीं, बल्कि इनमें से अक्सर लोग नादान है। अल्लाह ताला अफसोस के साथ कहे जला कि राह रास्त से भटक गए हैं, नादान है। कौन है जो बेकरार की दुआएं सुनता है जबकि वह उसे पुकारे, और कौन उसकी तकलीफ रफा करता है, और कौन है जो तुम्हें जमीन का खलीफा बनाता है? क्या अल्लाह के साथ कोई और खुदा भी यह काम करने वाला है? तुम लोग कम ही सोचते हो। कलीलम मा तज़क्करून। और वह कौन है जो खुशी और समुंदर की तारीकियों में तुमको रास्ता दिखाता है, और कौन अपनी रहमत के आगे हवाओं को खुशखबरी लेकर भेजता है? क्या अल्लाह के साथ कोई दूसरा खुदा भी यह काम करता है? बहुत बाला व बरतर है अल्लाह उस सिर्फ से जो यह लोग कर रहे हैं। और वह कौन है जो खल्क की इब्तदा करता और फिर इसका आदा करता है, और कौन तुमको आसमान और जमीन से रिस्क देता है? क्या अल्लाह के साथ कोई और खुदा भी इन कामों में हिस्सेदार है? कहो कि लाओ अपनी दलील अगर तुम सच्चे हो। उनसे कहो अल्लाह के सिवा आसमानों और जमीन में कोई गैब का इल्म नहीं रखता, और वह नहीं जानते कि कब वह उठाए जाएंगे, बल्कि आखिरत का इल्म ही उन लोगों से गुम हो गया है, बल्कि यह उसकी तरफ से शक में है, बल्कि यह उसमें उससे अंधे हैं, आखिरत के इनकार से अंधा है, जो ये बात समझ में नहीं आ रही कि हाँ, ये चारों तरफ निशानियां भरी पड़ी हैं हमारे लिए, और अल्लाह उनको उनसे पूछ रहा है। वह जान रहे हैं कि अल्लाह ताला सारी कायनात का मालिक है, और उसके साथ कोई भी किसी को भी अल्लाह के उलूहियत में, रबूबियत में और उसके हमीदे सिफात में कोई भी शरीक नहीं, फिर भी इस बात को मानने से इनकार कर रहे हैं, बल्कि यह इसकी तरफ से शक में है और अंधे हैं। यह मुनकरीन कहते हैं, क्या जब हमारे बाप दादा मिट्टी हो चुके होंगे तो हमें वाकई कब्रों से निकाला जाएगा? ये खबरें हमको भी बहुत दी गई हैं, और पहले हमारे आबा व अजदाद को भी दी जाती रहेंगी, मगर यह बस अफसाने ही अफसाने हैं जो अगले वक्तों से सुनते चले आ रहे हैं। कहो जरा जमीन में चल फिर कर देखो, मुजरिमों का क्या अंजाम हो चुका है। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके हाल पर रंज न करो और ना उनकी चालों पर दिल तंग हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी सारी बातों को सुन के काफी रंजीदा होते थे, और सोचते थे आखिर क्यों नहीं है अल्लाह के की तौहीद को कबूल फरमा रहे हैं। वह कहते हैं कि यह धमकी कब पूरी होगी अगर तुम सच्चे हो? कहो क्या अजब है कि जिस अजाब के लिए तुम जल्दी मचा रहे हो, उसका एक हिस्सा तुम्हारे करीब ही आ लगा हो। यह है कि तेरा रब तो लोगों पर बड़ा फजल फरमाने वाला है, मगर अक्सर लोग शुक्र अदा नहीं करते, अपनी नेमतों का इस्तेमाल नहीं करते, जो अल्लाह ताला ने हमें नेमतें दी हैं, और उसका शुक्र अदा नहीं करते। वह कान दिए जिससे आयातें सुनाई जा रही हैं, और वो आँख दिए दिए जिससे देख रहे हैं निशानियों को हम, और वो दिल भी सोचने के लिए दिए, लेकिन ये सारी नेमतों का इस्तेमाल हम अल्लाह के तौहीद को, अल्लाह की निशानियों को देखने में नहीं कर रहे हैं, और उसका शुक्र अदा नहीं कर रहे हैं। बिला सुबह तेरा रब खूब जानता है कि जो कुछ उनके सीने अब अपने अंदर छुपाए हुए हैं, और जो कुछ वह जाहिर करते हैं। आसमान और जमीन की कोई पोशीदा चीज ऐसी नहीं है जो एक वाज़े किताब में लिखी हुई मौजूद न हो। यह वाकया है कि कुरान बनी इसराइल को अक्सर उन बातों की हकीकत बताता है जिनमें वह इख्तलाफ रखते हैं, और यह हिदायत और रहमत है ईमान लाने वालों के लिए। जिससे कुरान की अजमत बयान की जा रही है, जो शुरू में हम पढ़ आए हैं कि इससे कौन लोग फायदा उठाते हैं। यह एक हिदायत और रहमत है, जो इसको माने, इसकी आयतों को पढ़ें, उसको समझें, और अपनी अमली जिंदगी जो जिंदगी है उसको इसके मुताबिक अमल करें।
यकीनन इसी तरह तेरा रब उन लोगों के दरमियान भी अपने हुक्म से फैसला कर देगा और वह जबरदस्त और सब कुछ जानने वाला है। बस ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह पर भरोसा रखो, यकीनन तुम शरी हक के पर है। तुम मुर्दों को नहीं सुना सकते, न उन बहरों तक अपनी पुकार पहुंचा सकते हो जो पीठ फेर कर भागे जा रहे हैं, और न अंधों को रास्ता बताकर भटकने से बचा सकते हो। तुम तो अपनी बात उन्हीं लोगों को सुना सकते हो जो हमारी आयत पे ईमान लाते हैं और फिर फर्माबरदार बन जाते हैं। जब हमारे अंदर हिदायत की तलब होगी, जभी हम इन आयतों को भी समझेंगे और उससे हिदायत हासिल करेंगे। और जब हमारी बात पूरी होने का वक्त आन पहुंचेगा तो हम उनके लिए एक जानवर जमीन से निकालेंगे जो उनसे कलाम करेगा। ये लोग हमारी आयत पर यकीन नहीं रखते थे। ये क़यामत की निशानियों में से, जब क़यामत करीब आएगी तो उस वक्त एक जानवर जमीन से निकलेगा जो इंसानों से बात करेगा। और जरा तसव्वुर करो उस दिन का जब हम हर उम्मत में से एक फौज उन लोगों के घेर के लाएंगे जो हमारी आयत को झुटलाया करते थे। फिर उनको उनके अक़साम के लिहाज से दर्जा बदर्जा मर्तब किया जाएगा, यहाँ तक कि जब सब आ जाएंगे तो उनका रब उनसे पूछेगा, तुमने मेरी आयत को झुटला दिया, हालांकि तुमने उनका इल्मी अहाता न किया था। यानी उन आयतों के बारे में क्या तुमने ये तहकीक की थी कि वह आयतें सच हैं या झूठ हैं? अगर यह नहीं तो और तुम क्या कर रहे थे? और उनके जुल्म की वजह से आज आपका वादा उन पर पूरा हो जाएगा, तब वह कुछ ना बोल सकेंगे। क्या उनको सुझाई न देता था कि हमने रात उनके लिए सकून हासिल करने की बनाई और दिन को रोशन किया था? इसी में बहुत सी निशानियां थी उन लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं। कल भी हमने इस पे बात की थी कि जब नींद आ जाती है तो वह एक छोटी मौत होती है, और जब हम फिर उठते हैं तो वो जिंदगी होती है। यानी जिंदगी, मौत, नींद का आना और फिर से उठना, यह उन लोगों के लिए एक निशानी थी। हमारे लिए भी यह निशानी है। और क्या गुजरेगी उस रोज जबकि सूर फूंका जाएगा और हौल खा जाएंगे वह सब जो आसमानों और जमीन में है, सिवाय उन लोगों के जिन्हें अल्लाह हौल से बचाना चाहेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत जब आएगी तो मोमिन के लिए वह दिन जो होगा, जो कि क़यामत का एक दिन 50,000 साल के बराबर होगा, तो मोमिन के लिए वह दिन सिर्फ फर्ज नमाज من अदा करने के बराबर होगा। और सब कान दबाए उसके हजूर हाजिर हो जाएंगे। आज तो तू पहाड़ों को देखता है और समझता है कि खूब जमे हुए हैं, मगर उस वक्त ये बादलों की तरह उड़ रहे होंगे। यह अल्लाह की कुदरत का करिश्मा होगा जिसने हर चीज को हिकमत के साथ इस्तवार किया है। वह खूब जानता है कि तुम लोग क्या करते हो। जो शख्स भलाई लेकर आएगा उसे उससे ज्यादा बेहतर सिला मिलेगा, और ऐसे लोग उस दिन के हौल से महफूज होंगे। यानी जो लोग ईमान लाएंगे और बहुत ज्यादा नेकियां किए रहेंगे, उस दिन उनको क़यामत वाले दिन इत्मीनान होगा, कि उनको इस बात का सुकून होगा कि हमने अल्लाह के मुताबिक काम किया है और नेकियां हम लेकर के आए हैं। इसके में भी एक हदीस का मफ़हूम है कि अबू सईद खुदरी जो रावी हैं रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि क़यामत के दिन किसे खड़ा रहने की ताकत होगी? तो उन्होंने फरमाया कि मोमिन के लिए वो उतना ही आसान होगा जो कि फर्ज नमाज के बराबर है। और सूरह मोमिन में भी एक आयत हम पढ़ आए हैं। सूरह मोमिन में एक आयत आने वाली है जो आयत नंबर 5 है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बेशक हम अपने रसूलों और ईमान वालों की दुनिया में भी मदद करते हैं और क़यामत के दिन भी मदद करेंगे, जब ये फरिश्ते गवाही देने खड़े होंगे। यानी जो कुछ हमारे अमाल होंगे उनकी गवाही देने के लिए खड़े होंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान और नेकी के बदले उनको क़यामत की हौलनाकियों से इत्मीनान देंगे। और जो बुराई लिए हुआ आएगा, ऐसे सब लोग औंधे मुँह आग में फेंके जाएँगे। क्या तुम लोग इसके सिवा कोई और जज़ा पा सकते हो कि जैसा करो वैसा भरो? अल्लाह ताला फरमाएगा कि जैसा तुमने किया दुनिया में, अब वैसा ही तुमको उसका फल दिया जाएगा। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो मुझे तो यही हुक्म दिया गया है कि इस शहर के रब की बंदगी करूं जिसने इसे हरम बनाया है और जो हर चीज का मालिक है। मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं मुस्लिम बनकर रहूं और यह कुरान पढ़कर सुनाऊं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, और ये चीजें हमारे अंदर भी इनको पॉइंट नोट कर लेना चाहिए कि क्या क्या हमें करना है।
کہ اس شہر کے رب کی بندگی یعنی اللہ کی بندگی، جو کہ جب دعوت پیش کی جا رہی تھی تو چونکہ مکے میں دعوت پیش کی جا رہی تھی، اس لیے اس شہر کی بندگی، رب کے بندگی کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، اور میں مسلم بن کے رہوں یعنی اللہ کا فرما بردار بن کر رہوں اور یہ قرآن پڑھ کر سناؤں۔ اب جو ہدایت اختیار کرے گا وہ اپنے ہی بھلے کے لیے ہدایت اختیار کرے گا، اور جو گمراہ ہو اس سے کہہ دو کہ میں تو بس خبردار کرنے والا ہوں، ان سے کہو تعریف اللہ ہی کے لیے ہے، ان قریب وہ تمہیں اپنی نشانیاں دکھا دے گا اور تم انہیں پہچان لو گے، اور تیرا رب بے خبر نہیں ہے ان اعمال سے جو تم کر رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ بے شک ہمارے اعمال سے بے خبر نہیں ہے، اس بات سے ان کو ذہنوں میں ایک دم نقص کر لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہماری ایک ایک بات، ایک ایک موومنٹ، ایک ایک عمل لکھ رہا ہے، اور یہ ہمارے سامنے ایک دن پورے رجسٹر کے ساتھ لایا جائے گا، اور ہم خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے اور ہمارا حساب کیا جائے گا۔ اللہم حاسبنی حسابا یسیرا، اس آیت کے ساتھ سورہ نمل ختم ہوتی ہے۔ اب میں اپنی پیاری ٹیچر فرحت کو دعوت دوں گی کہ وہ سورہ قصص کے آگے کنٹینیو کریں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔ تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين جزاک اللہ خیر شہناز جی، جزاک اللہ خیر نصرت تلاوت لگانے کے لیے۔ تو انشاءاللہ ہم شروع کرتے ہیں۔ سورۃ القصص ہماری شروع ہونے والی ہے، اور اس سے پہلے کچھ اناؤنسمنٹس ہیں میں بتا دیتی ہوں۔ انشاءاللہ ٹائمنگ چینج ہونے والی ہے سیٹرڈے سے، ہم لوگ 9 بجے کویت کی ٹائمنگ رہے گی اور انڈیا کے ٹائمنگ کے حساب سے 11:30۔ یہ ایک اناؤنسمنٹ ہے۔ اور سیکنڈ اناؤنسمنٹ انشاءاللہ یہ ہے کہ سیٹرڈے، جیسا کہ آپ سب کو پتہ ہے، ایک مہینے سے پروسیس چل رہا ہے، سیٹرڈے ہم کچھ نہ کچھ ایک نئی معلوماتی پروگرام ہم پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جس میں ہم ورکشاپس وغیرہ دیکھتے ہیں۔ تو اس کے اب کی بار جو ورکشاپ ہے وہ ہے، ہم تمام بہنوں کے نام ہے کہ اے بنت حرم تو جاگ ذرا، یعنی امت کی ماؤں اور بیٹیوں کے نام پر ایک بہترین پیغام اس پریزنٹیشن کے طور پر انشاءاللہ پیش کیا جائے گا کہ ہم اچھی بیویاں، اچھی مائیں اور سوسائٹی کے پروڈکٹیو پیپل بننے کے لیے بہت ساری ٹپس اور بہت ساری جو ہے نا اس میں باتیں اور واقعات شیئر کی جائیں گی۔ اور الحمدللہ یہ بہت بار ہمارے کلاس میں ریپیٹڈ ہوا ہے، کویت میں ہم نے بہت بار اسے کروایا ہے، اور بہت اچھے لوگوں کے فیڈ بیکس ملے ہیں کہ یہ ایک لائف چینجنگ مومنٹ لوگوں کی زندگی میں الحمدللہ ثابت ہوا ہے۔ تو میں اس کے لیے آپ تمام کو استقبال کرتی ہوں کہ آپ لوگ تمام شرکت کریں، دعوت دیتی ہوں، اور تمام اپنے ساتھیوں کو بھی جو ہے نا انشاءاللہ اس بیداری کے مومنٹ میں دور قرآن کے ذریعے سے، اب رمضان بھی آ گیا ہے تو دل نرم ہوتے ہیں، زمین یہ ہے ہماری کیا بولیں گے، پانی وغیرہ ڈالے ہوا ہے، صرف سیڈ ڈالنے کی کمی ہے۔ اب جو ہم نیتیں کریں گے انشاءاللہ وہ عمل میں آ سکتی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسان کرے، ضرور شرکت کریے گا۔
اور اپنے ساتھیوں اور اپنے فیملی ممبرس کو بھی اس میں ضرور بلانا ہے انشاءاللہ. چلیں سورہ قصص کی طرف چلتے ہیں. قصص لفظ ہی ایسا ہے کہ اسٹوری مطلب ایک اٹریکٹیو ورڈ ہے، اور الحمدللہ سورہ بھی اسی نوعیت کا ہے. بہترین ایک اسٹوری کی شکل میں جو ہے نا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا زیادہ اس میں ذکر پایا جاتا ہے. اور قصص کا مطلب ہوتا ہے قصے کی جمع ہے. اور یہ نازل کب ہوا تھا؟ نازل دیکھنا اس لیے ضروری ہے تاکہ کانٹیکسٹ میں آیتیں آئے ہوئے رہتے ہیں. کون سے زمانے میں شروع ہو رہا ہے؟ وہ زمانے میں، حالانکہ پورے لوح محفوظ میں قرآن موجود ہے، بٹ جب وقتاً فوقتاً اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے تاکہ ہم اسے اچھے سے سمجھ سکیں. دیٹس وائی زمانہ نزول ہم کو پتہ ہونا چاہیے. تو زمانہ نزول یعنی کہ کب یہ آیتیں نازل ہوئی تھی، وہ ہے 6th to 10th نبوی میں، یعنی کہ جب ہجرت حبشہ پیش ہونے والی تھی، اس وقت میں جو ہے نا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس وقت جو ہے نا یہ آیتیں نازل ہوئی ہیں. اور قریش کو حامان اور قارون، دو کیریکٹرز جو حامان اور قارون ابھی تک نہیں پڑھے ہم، البتہ فرعون کا پڑھ کر آئے. یہ 3 کیریکٹرز کا انجام بتایا گیا ہے اس سورے میں. تو حامان ہے، قارون ہے، کیریکٹر آئیں گے انشاءاللہ اس کو نوٹ کرنا ہے، اور فرعون کا تو ہم دیکھ کر آئے. تینوں کے عبرت ناک واقعات بتائے گئے ہیں. اور اس میں مشورہ دیا گیا ہے کہ قریش جو اس وقت کے فرعون تھے، کمپیریزن چل رہا ہے شروع دور فرعون سے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ فرعون کو کمپیریزن قریش کے سرداروں سے کیا گیا. تو اب یہ 3 کیریکٹر فرعون، حامان، قارون کو سامنے رکھ کر قریش کو دعوت دی جا رہی ہے، نصیحت لو یا اندھے بنے ہوئے رہو، دل کے اندھے بنو یا آنکھوں کے اندھے بنو. اس طریقے کا ایک پیغام ملتا ہے. اس کے بعد میں کیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بھی بتایا گیا ہے کہ مجرمین جو اس وقت کے تھے، یعنی کہ جو کرپٹ کرنا چاہ رہے تھے، بنی جو اس طریقے سے ملاوٹ کر کے جو ہے نا تم تھوڑا عمل کرو ہم تھوڑا عمل کرتے ہیں، اس سے باز رہنے کے لیے یعنی اس سے روکنے کی بھی بات بتائی گئی ہے. تو ٹو سمرائز دا پوائنٹس، پولیٹیکل اور ریلیجیس اور فائنینشیل لیڈرشپ کا اس میں ذکر بتایا گیا ہے. اور مرکزی موضوع کیا ہے؟ مرکزی موضوع یعنی تھیم جس کے اطراف میں آیتیں گھومتی ہیں، جو مرکز جو ہمارے سمجھ میں آتا ہے وہ یہ ہے کہ ہاں ایک سیکنڈ، مرکزی موضوع یہ ہے کہ اولو الارض یعنی زمین پر تکبر. غور سے سنیے پوری، جیسا کہ وہاں پر ہم پڑھ کے عزیز اور اس کا رحیم ہونے کا جیسا چلا ہے نا، یہ یہاں پر چلنے والا ہے، یہی موضوع کے اطراف میں ڈسکس ہوگا. اولو الارض کا مطلب ہوتا ہے، ٹرمینالوجی یوز ہونے والی ہے اس سورے میں، بتا کر لینا چاہیے کہ اس کا مطلب ہوتا ہے تکبر کے ساتھ، استکبار کے ساتھ. بہت یعنی جب یہ پرسنالٹیز کا ذکر ہو رہا ہے، دیکھیے قارون ہو گیا یا حامان ہو گیا یا فرعون ہو گیا اور قریش ہو گیا، ان تمام کے ساتھ ایک ورڈ اٹیچڈ ہے، یار استکبار کرنے والے تھے، تکبر کرنے والے تھے. اور تکبر کیسا فینومینن ہے معلوم ہے؟ ایک ہمارے برین اور ہمارے ہارٹ کے اندر کچھ خلل پیدا ہو جاتا ہے. خلل یعنی کہ ایک خوش فہمی انسان مبتلا ہو جاتا ہے، دماغ اور دل کی جو ہے نا ایک اندرونی کیفیت کا ایسا چینجز آ جاتے ہیں کہ انسان جب زمین پر چلتا ہے یا ڈیلنگ کرتا ہے یا بات کرتا ہے تو سمجھنے آتا کہ بہت زیادہ ایٹیٹیوڈ والا ہے، بہت زیادہ یعنی بہت زیادہ اس کے اندر کیا بولیں گے تکبر کی کیفیت ہے. تو وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتائے ہیں اس سورے میں. اور جو ہے نا یہ ہمیں سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے کہ اللہ زمین پر کس کو قابض کریں گے. اللہ کی زمین ہے، اللہ کس کو قابض کرنے والے ہیں؟ اللہ اپنے عاجز بندوں کو، اللہ اپنے خالص بندوں کو زمین میں جو اللہ کے تابع بن کر رہیں گے، ان لوگوں کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ زمین کی لیڈرشپ دینے کا وعدہ کرتے ہیں. جب تم میرے تابع ہو جاؤ گے، جب تم کو جو ہے نا یہاں کی لیڈرشپ دی جائے گی. بہت سارے ملائے یعنی کہ لیڈرشپ کا بھی ذکر ہے ادر دین دس قارون کے حساب سے. بہت سارے دوسرے لیڈرشپ اگر ہم دیکھیں تو جیسے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کس کی لیڈرشپ تھی؟ ابو جہل کی لیڈرشپ تھی. ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں کس کی لیڈرشپ تھی؟ نمرود کی لیڈرشپ تھی. موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں کس کی لیڈرشپ تھی؟ فرعون کی لیڈرشپ بتائی گئی تھی. یعنی کہ یہ جو وقتاً طور پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی کو قیادت دیتے ہیں اور کسی کو پوزیشن دیتے ہیں تو ان کے تکبری کردار کی وجہ سے پھر وہ زوال پذیر ہو جاتے ہیں.
تو آج کے دور میں اس کو کیسا دیکھنا ہے؟ تو سو کالڈ سپر پاور جو آج کل موجود ہے اس کے پاور میں آ کر ڈر کر اپنے اسلامی طریقے زندگی کو چھوڑ کر ان کے دیے ہوئے شرکیہ یا اریانیہ، یعنی اریانی بے حیائی کو کہتے ہیں، بے شرمی بے حیائی کا بھی ذکر اس میں ہونے والا ہے. تو اپنی لیڈرشپ، غور سے سنیے، بہت بہت لائف چینجنگ چیزیں اس میں الحمدللہ سمجھا رہے. الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھ سے اور آپ سے وقت کی کیا ضرورت ہے. وقتی طور پر ہم بھی سپریسڈ ہیں. لیڈرشپ اور حکمرانی دوسروں کے حوالے آ گئی ہے. کیوں ہوا؟ دیٹ از اے سپریٹ ٹاپک. کئی کو کیسا ہوا بولے تو وہ آگے ہم دیکھنے والے ہیں. لیکن ٹل ناؤ اب ہم یہ دیکھنے والے ہیں کہ اب لیڈرشپ ان کے حوالے کی گئی ہے. تو ہمارے درمیان میں فرعون جیسے کیریکٹر، قارون جیسے کیریکٹر موجود ہیں. تو ہمارے کو ان کی قیادت میں امپریس ہو کر، ان کی مالی اور تکبراتی چیزوں کو دیکھ کر، ان کے بتائے ہوئے جو فارمولا آف زندگی وہ پیش کر رہے ہیں، شرک کر لو یا اریانی یا بے حیائی لیونگ ریلیشن شپ کر لو، حال حلیہ بدل لو، سر کے بال کٹوا کر کلر کر لو، اپنے لباس کو چھوٹا کر لو، اس طریقے کا جو وہ معاملہ پیش کرنا چاہتے ہیں، یا ہمارے کاروباری معاملات میں حلال کو ہٹا کر سودی کاروبار کا وہ پیش کر رہے ہیں، ظالمانہ معاشی اور سماجی نظام کی طرف وہ دعوت کر رہے ہیں. سود ایک معاشرے کے اوپر ظلم ہے جس میں امیر امیر بنتا جاتا ہے اور غریب غریب بنتا جاتا ہے. یہ بلیسنگ ہم کو وقتی طور پر نظر آتی ہے، لیکن اللہ بہتر جانتے ہیں کہ یہ ظالمانی اور معاشی اور سماج کی بگاڑ کا ذریعہ ہے. اور یہ لوگ مجھے اور آپ کو نیو ورلڈ آرڈر کے تحت سپریس اگر کرنا چاہتے ہیں تو یہ سورہ مجھے اور آپ کو کیسا رہنا ہے، اللہ کا رولز کیسا ہے، کیسا رویہ اختیار کرنا ہے، ان تمام چیزوں کی چیزیں سمجھانے والا سورۃ القصص ایک کہانی کی صورت میں اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بیان کر رہے ہیں. اس کے 9 پیراگراف ہم سمجھنے کے لیے ڈیوائڈ کر سکتے ہیں، جس میں آیت نمبر 6 تک تمہید بتائی گئی ہے، پھر آیت نمبر 13 تک موسیٰ علیہ السلام کا بچپن بتایا گیا. سیرت موسیٰ علیہ السلام کی بیان کرنے والی صورت ہے سیرت قصص، سیرت موسیٰ کے اوپر. سورۃ طٰہٰ ہماری گزری ہے، یہاں پر بھی گزرے گا لیکن کچھ الگ پہلوؤں سے یہاں پر گزرے گا، کچھ الگ میننگ ہم دیکھنے والے ہیں. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا بچپن دیکھنے والے ہیں، جوانی کے لمحات دیکھنے والے ہیں، آیت نمبر 21 تک وہ چلے گا. پھر اس کے بعد میں ان کی مکی زندگی، ان کے مدین میں رہنے والی زندگی کو مکی زندگی، مکے میں کیسا رہا، پھر نبی زندگی ان کا واپس آنے کے بعد کیسا رہا ہے، اور قریش کو کس طریقے، یعنی انہوں نے فرعون کے ساتھ کس طرح مخاطبت کی ہے، یہ پورے چیزیں انشاءاللہ ہم دیکھنے والے ہیں. پھر ہارون کا اور قارون کا بھی، حامان اور قارون کا بھی ہم ذکر یہاں پر پڑھنے والے ہیں. بہت ہی اچھی صورت ہے، 88 اس کے آیتیں ہیں اور بہت سارے لیسنز انشاءاللہ مجھے اور آپ کو سکھا کر جائے گی. جلدی جلدی پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ میں ہم اس میں لیسنز لیتے جاتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تلاوت ہو چکی ہے. اس کا دیباچہ جو دیا گیا ہے سورے کا، جو مودودی کی کتاب میں، تفہیم کی کتاب میں ہے مولانا مودودی کی، وہ آپ اگر پڑھ لیں، موضوع کے بحث میں شارٹ میں بتانے کی کوشش کری ہوں. یہ اس کے انہوں نے 4 پوائنٹس میں ڈیوائڈ کیا ہے. آئی ریئلی اپریشیٹ، کیا اگر کوئی اس کو ڈیپ میں سمجھنا چاہتا ہے سورہ قصص کو، اس کا انٹروڈکشن پڑھ لیجئے. موضوع اور مباحث کے نام سے جو انہوں نے بتایا ہے بہترین الفاظ میں، شاید اس کا سیکنڈ ورڈ میں یوز بھی نہیں کر سکوں، بہت ڈیٹیل میں، دیٹس وائی ایم اسکپنگ اٹ. اپنے الفاظ میں نے 4-5 جملوں میں اس چیز کو واضح کرنے کی کوشش کی ہے. چلیں اپنے تفسیر کی طرف، یعنی عملی پوائنٹ کے ساتھ پڑھنے والی چیز کی طرف چلتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. طاسین. یہ کتاب مبین کی آیات ہے. مبین کا آئی تھنک اب تک ترجمہ آپ لوگوں کو یاد ہو گیا. مبین کا مطلب کیا ہوتا ہے لکھ لیجئے. ابھی ہم بہت بار پچھلی صورتوں میں اس کو پڑھ کر ہیں. مبین کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یہ کتاب مبین ہے، یہ چھپا کر رکھنے والی کتاب ہے یا ہر چیز کو ظاہر کرنے والی کتاب ہے. کتاب میں کچھ بھی سمجھنے نہیں آتا، اگر ہم اس طریقے سے بول رہے ہیں تو کیا یہ بات صحیح ہوگی؟ کتاب مبین کا مطلب آپ لوگ چیٹس میں لکھ سکتے ہو. آگے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، ہم موسیٰ اور فرعون کا کچھ حال ٹھیک ٹھیک تمہیں سناتے ہیں، ایسے لوگوں کے فائدے کے لیے جو ایمان لانے والے ہیں. تمام لوگ سٹوری سننے کے بعد میں کیا کرتے ہیں؟ سب لوگ ایک جیسے نہیں رہتے. اونلی
فیو لوگ جو ہے نا اس سے بینیفٹ لاتے ہیں. ان کی خصوصیت اللہ تعالیٰ نے بتائی ہے, جس کے دل میں ایمان ہے, جو اللہ کو بلیو کرتے ہیں اور رسول کو اپنا آخری پیغمبر رسول مانتے ہیں, انہی لوگوں کو بینیفٹ ہونے والا ہے. تو یہاں پر اپنے لیے دعا کر لیتے ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ جو بھی باتیں ہمیں سکھانا چاہ رہے ہیں, جو کیریکٹرز ہمیں دکھا رہے ہیں, اس کے صحیح پہلو کی طرف ہماری رہنمائی عطا فرمائے اور ہمیں اس سے فائدہ حاصل کرنے والوں میں شمار فرما دیجیے. ڈائریکٹلی واقعہ شروع ہو جاتا ہے جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں, واقعہ یہ ہے کہ فرعون نے زمین میں سرکشی کی تھی اور اس کے باشندوں کو گروہوں میں تقسیم کر دیا تھا. دو طرح کے گروہوں میں فرعون کے زمانے میں بنی اسرائیل کے جو لوگ تھے ان کو دو اس میں ڈیوائڈ کیا تھا. ایک وہ تھے جو ٹوٹے پھوٹے بس خستہ حال میں بھی اسلام پر چلنے والے تھے. دے ڈونٹ وانٹ ٹو سرینڈر, روٹھی سوکھی کھانا ہے, اسلام پہ چلنا ہے, وقت کا انتظار کرنا ہے. کائنڈ آف ہم لوگ جو اگر سچے مومن اس زمانے کے دیکھے تو دنیا کی چمک دمک سے اپنے آپ کو مائل نہیں کرنا ہے, جو اویلیبل ہے جتنا اویلیبل ہے حتی الامکان گزارنے والے, وہ والے کیریکٹر تھے. لیکن سیکنڈ والے کیریکٹر جو ڈیوائڈ ہو چکے تھے فرعون کے زمانے میں, وہ تھے بنی اسرائیل کے وہ لوگ تھے جو بک چکے تھے. یعنی ان کی جو معاشرتی سماجی اور یعنی جو ٹائپ آف ورلڈ کو انہوں ڈسکرائب کریں, اس کو اپنی مجبوریاں, سو کالڈ مجبوریوں کے خاطر اپنے آپ کو ایکسپٹ کر لینے والے کردار. ٹھیک, تو اس نے فرعون کے زمانے میں یہ دو کردار بھی پائے گئے تھے. ایزیلی یو کین ریلیٹ کہ آج کے زمانے میں کیا ہو رہا ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں, ان میں سے ایک گروہ کو وہ ذلیل کرتا تھا اور ان کے لڑکوں کو قتل کرتا تھا اور ان کی لڑکیوں کو جیتا رہنے دیتا تھا. فی الواقع وہ مفسد لوگوں میں سے تھا اور ہم یہ ارادہ رکھتے تھے مہربانی کرے اور ان لوگوں پر جو زمین میں ذلیل کر کے رکھے گئے تھے اور انہیں پیشوا بنا دے اور انہی کو وارث بنا دے اور زمین میں ان کو اقتدار بخشے اور ان سے فرعون اور حامان اور ان کی لشکروں کو وہی کچھ دکھلا دے جس کا انہیں ڈر تھا. کس کو وارث بنانا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ؟ آیت نمبر 5 اور 6 میں کمزور ہیں, یعنی کہ ابھی سپریسڈ ہیں لیکن ایمان پر قائم ہے, اس متکبرانہ چیزوں سے کمپرومائز کرنے کے لیے ریڈی نہیں رہیں گے, تقوی پر اور عبدالامکان اس شریعت کو اپنی زندگیوں میں اور لوگوں میں اویئرنیس پھیلانے والے بنیں گے, تو ویری سون اللہ سبحانہ تعالیٰ اس چیز کا اس زمانے میں بھی اقتدار بخشنے وعدہ کرے. آج کے زمانے میں بھی ہم پچھلی صورتوں سے پڑھتے آ رہے ہیں کہ اللہ خلیفہ بنائے گا متقی لوگوں کو. یہ اللہ کا وعدہ ہے, اللہ کی شریعت ہے. یہ اگر ہم نہیں حاصل کرے تو کمی ہماری طرف سے. اور اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ ان سے فرعون اور حامان اور ان کے لشکروں کو وہی کچھ دکھلا دے جس کا انہیں ڈر تھا. اب حامان ایک نام آ گیا. دیکھیے یہ حامان کون تھا بولے تو یہ جو ہے نا ایک ریلیجیس لیڈر تھا جو سیکنڈ کیٹیگری میں آتا تھا, جس کو بولتے ہیں کہ بک چکا تھا. یعنی اپنی قوم سے غداری کر کے وہ کیا کر رہا تھا, پاور, جس کے ہاتھ میں پاور ہے اس کے ہاتھ میں, یعنی فرعون کے ہاتھ میں اپنے ایمان کو بیچ کر اس کی کیا بولیں گے خلافت میں یا اس کے رول میں ایک پوزیشن حاصل کر لیا تھا. تو وہ حامان تھا. اور اس کے بارے میں جو ہے نا ریسرچ ہوئی ہے کہ جو ورڈ حامان ہے, تو لوگ یہ جب ورڈ آیت نازل ہوئی نا, حامان ورڈ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پروناؤنس کر دیا. ورڈ میں ایک نام کے ساتھ, بہت کم لوگ کرداروں کا نام آپ نوٹس کریے ورڈ نام کے ساتھ آیا. تو وین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ ورڈ بولے وہ حامان, تو لوگ کیا کرے کریٹیکل انالائسس کرنے کے خاطر جو ہے نا یہاں پر تشریح میں دیے ہیں. دیکھیے ان لوگ کیا کرے ریسرچ کر کے جو ہے نا ایک اورینٹلسٹ بول کر ایک جو لوگ رہتے ہیں انہوں بھی قرآن پڑھتے ہیں. شروع میں ہم پڑھے نا سب کو ایمان نہیں ملنے والا. یہ اورینٹلسٹ جو نام کے جو لوگ رہتے ہیں وہ کریٹیکل انالائسس پڑھ کے ذریعے سے قرآن کو دیکھتے ہیں. یعنی ہدایت کے واسطے نہیں. اب ہم کیا پڑھے, ہاں اللہ کیا کرنا بولیا کیا رکنا بولیا, ہمارے دماغ میں یہ ہے ہاں یہ برے کیریکٹر ہے اچھے کیریکٹر ہے, یہ ایسا کرنا ہے یہ ایسا کرنا ہے, جنت ایسی ہے, یہ باتیں ہم دیکھنے والے ایمان والے ہیں. سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ کا شکر ہے. لیکن ایک کیا بولیں گے کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس کو کریٹیکلی انالائسس کرتے ہیں. ان لوگ جو ہے نا آبجیکشن ڈالتے ہیں کہ حامان جو ہے نا زرخس نامی جو ہے نا یعنی بہت سالوں بعد فرعون کی حکومت کے بعد پیدا ہوا تھا. پھر اس کے بعد بہت ساری ریسرچ ہوئی اور اس کے پر سپریٹ موضوع ہے, لیکن میں اس کو سمرائز کرنے بعد میں ریسرچ کر کے بعد میں 1900 میں پورا
कौन है ये साइंटिस्ट का नाम मैं यहाँ पर लिखी थी, मोरिस बुकाई नाम की एक बुक है, देखिए, जिसका किताब का नाम है कुरान एंड साइंस की नाम की बुक है। साइंटिस्ट मशहूर है, आप लोग भी सुने होंगे, जाकिर नाइक भी इनको कोट करते हैं, मोरिस बुकाई इनका नाम है साइंटिस्ट का। उन्होंने फिर बाद में रिसर्च किया, बहुत सारे होलोग्राफिक पिक्चर्स जो उस जमाने की लैंग्वेज थी, जूइश एनसाइक्लोपीडिया से कंपेयर करने के बाद पता चला कि जो अल्लाह सुब्हाना ताला ने वर्ड इस्तेमाल किया हामान, लिटरली ही वाज प्रेजेंट, मिस्र के दरबार में, फिरौन के दरबार में वो मौजूद था, और करप्टेड पर्सन के नाम से बाद में वो रिसर्च से पता चला। तो वो कुरैश जो मजाक उड़ाया करते थे, या उसके बाद में जो क्रिटिकल एनालिसिस से प्रूव करना चाहते थे कि हामान वाज नॉट इन द पीरियड ऑफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बल्कि वो बाद में जो है ना बहुत सालों के बाद आया था, बाद में 1900 के अर्ली पीरियड्स में मालूम हो गया कि हामान वही हामान है जो फिर मौदूदी ने भी इनको डिस्क्राइब किया है कि ये लोगों का तासुब बताया है। बहरहाल यहाँ पर इतनी स्टोरी सुनाने का मतलब यह है कि एक वर्ड और एक कैरेक्टर भी जो कुरान में डिस्क्राइब किया गया है, एक नुक्ता भी गलत नहीं, एक नुक्ता भी गलत नहीं है। कुरान की जो है ना उस जमाने से जो है ना क्या बोलेंगे, झुटलाने की कोशिश की जा रही है, कयामत तक भी करेंगे ये लोग, लटक लटक के अपनी जानों को और अपने मालों को हलाक करेंगे, बट अल्लाह के कलाम के खिलाफ एक वर्ड ना उन्होंने निकाल सके हैं और ना निकाल सकेंगे। तो करना क्या है, रेस्पेक्ट आ गई, तस्दीक हो गया, करना क्या है, बिना सोचे समझे जू तक तू, जैसा हम कल देखे थे कि लाठी मारो समंदर पे, समझने नहीं आ रही लॉजिकली बात, बट मारो, मुसीबत आ रही, बस तईनु बिस्सब्री सलात, क्या होने वाला है, कुछ भी रोशनी नहीं है, हो नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं हो सकता, नमाज पढ़े तो क्या, प्रे एंड देन सी दैट मैजिक ऑफ अल्लाह, जो अल्लाह ताला कर दिखाएंगे। तो ये होता है मोमिन का ईमान, ये बताना चाह रही थी मैं इस वर्ड के जरिए से। बहरहाल इंशाल्लाह यहाँ से हम तेजी से देख लेते हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, हमने मूसा की माँ को इशारा किया कि इसको दूध पिला, फिर जब तुझे इसकी जान का खतरा हो तो इसे दरिया में डाल दे, और कुछ खौफ और गम न कर, हम इसे तेरे ही पास वापस ले आएंगे और इसके पैगंबरों में शामिल करेंगे। आखिरकार फिरौन के घर वालों ने इसे दरिया से निकाल दिया ताकि वो उसका दुश्मन और इसके लिए सबब रंज बने। वाक़ई फिरौन और हामान और उनके लश्कर अपनी तदबीरों में बड़े गलत थे। फिरौन की बीवी ने इससे कहा कि ये मेरे और तेरे लिए आंखों की ठंडक है, इसे कत्ल न करो, क्या अजब के ये हमारे लिए मुफीद साबित हो, और या हमारे इसे बेटा ही बना ले, और वो अंजाम से बेखबर थे। अल्लाह सुब्हाना ताला ने मूसा अलैहि सलाम को फिरौन के ही दरबार में जो है ना बड़े करे। तो अल्लाह जिसकी तबाही लाना चाहते ना, तो उनके घर से, उनके दरबार से पूरे जादूगरा इस्लाम वहीं से निकला, और वहीं से पैगंबर की परवरिश है। ये अल्लाह सुब्हाना ताला की हिकमत है। चाल उनकी भी थी, चाल अल्लाह की भी थी, लेकिन अल्लाह खैरुल माकिरीन, सुभान अल्लाह। उधर मूसा की माँ का दिल उड़ा जा रहा था, वो इसका राज फाश कर बैठी, अगर हम इसकी धारस ना बंधा देते ताकि वो हमारे वादे पर ईमान लाने वालों में से हो। उसने बच्चे की बहन से कहा कि इसके पीछे पीछे जा, चुनाचे वो अलग से इसको इस तरह देखती रही कि दुश्मनों को इसका पता ना चले। होशियार बहन, सुभान अल्लाह, बेहतरीन रिश्ता, इस पर भी हमने सूरह तौबा में डिस्कस करके आए हैं। हमने बच्चे पर पहले ही दूध पिलाने वालों की छातियों को हराम कर रख दिया था, और हालत देखकर उसकी लड़की ने उससे कहा कि मैं तुम्हें ऐसे घर का पता बता दूं जिसके लोग इसकी परवरिश का जुम्मा लें और खैर ख्वाही के साथ इसे रखें। इस तरह हम मूसा अलैहिस्सलाम को इसकी माँ के पास पलटा लाए ताकि इसकी आंखें ठंडी हो और वह गमगीन ना हो और जान ले कि अल्लाह का वादा सच्चा था। मगर अक्सर लोग इस बात को नहीं जानते थे। जब मूसा अलैहिस्सलाम अपनी पूरी जवानी को पहुंच गया और नशोनुमा मुकम्मल हो गया, तो हमने इसे हुक्म और इल्म अता किया है। हिकमत का मतलब होता है दानाई, कुव्वत फैसला, अकल और शऊर अता फरमाया। और इल्म क्या है? नबूवत अता करने का इरादा किया। दीनी और दुनियावी उलूम दोनों भी अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को ब्लेस किए थे। हम नेक लोगों को ऐसे ही जजा देते हैं। एक रोज वो शहर में ऐसे वक्त दाखिल हुआ जब तक के अहले शहर गफलत में थे। वहां इसने देखा कि दो आदमी लड़ रहे हैं, एक इसकी अपनी कौम का था और दूसरी उसकी दुश्मन कौम से ताल्लुक रखता था। इसकी कौम के आदमी ने दुश्मन कौम वाले के खिलाफ इसे मदद के लिए पुकारा। मूसा ने इसको एक घूंसा मारा और इसका काम तमाम कर दिया। ये हरकत सरजद होते ही मूसा ने कहा कि ये शैतान की कार फरमाई है, वो सख्त दुश्मन और खुला गुमराह कुन है। फिर वो कहने लगे, ऐ मेरे रब, मैंने अपने नफ्स पर जुल्म कर डाला है, मेरी मग़फ़िरत फरमा। इस चीज को आयत को हाईलाइट कर लीजिए। क़ाला रब्बी इन्नी ज़लमतु नफ्सी फ़ग़फ़िर ली।
اور چنانچہ اللہ نے اس کی مغفرت فرما دی، وہ غفور اور رحیم ہے۔ موسیٰ نے عہد کیا کہ اے میرے رب، یہ احسان جو تو نے مجھ پر کیا ہے، اس کے بعد میں کبھی مجرموں کا مددگار نہیں کروں گا۔ یہ جو ورڈ ظہیر استعمال ہوا ہے، دیکھیے یہ قرآن، یہ سورے میں اور ایک مرتبہ بھی استعمال ہونے والا ہے، تو وہاں پر بھی جو ہے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کہا گیا ہے کہ تم مجرموں کا، ظہیر کا مطلب ہوتا ہے کہ مجرموں کا ساتھ دینے والا۔ تو جو اس زمانے کے جو لوگ تھے، تو اس وقت اس انسیڈنٹ میں وہ ظالم تھا وہ شخص، ہے نا، سٹوری ہم سب کو پتا ہے، لیکن آگے جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہی ورڈ اور یہی واقعے سے بتا دیا گیا ہے کہ حق کو جان کر اسے اپنی قوم کا، اپنی فیملی کا ممبر ہونا ڈز ناٹ مین آلویز ہی از کریکٹ۔ جانچ پڑتال کر حق کا ساتھ دینا موسیٰ علیہ السلام کی کردار سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی سورے میں بتایا گیا ہے، پلس اب ان دونوں کے صورتوں کو، نبی کا کردار، موسیٰ علیہ السلام کا کردار دیکھ کر مجھے اور آپ کو بھی فیصلہ کرنے میں جلدی نہیں کرنا ہے۔ مجرم اور غلط کرنے والے ملزم کو صحیح طریقے سے موقع دینا ہے، اس کے بعد فیصلہ کرنا، نہیں امی بولے ہمیشہ صحیح یا ابا بولے ہمیشہ صحیح یا بھائی ہمارا ہمیشہ صحیح، نہیں، معاملے کی تہ تک جا کر حق بات کرنے کی کوشش کرنا ہے۔ دوسرے روز وہ سویرے سویرے ڈرتا اور ہر طرف سے خطرہ بھانپتا ہوا شہر میں جا رہا تھا کہ ایک دیکھا کہ وہی شخص جس نے کل اسے مدد کے لیے پکارا تھا، آج پھر اسے پکار رہا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا تو بڑا ہی بہکا ہوا آدمی ہے۔ پھر جب موسیٰ نے ارادہ کیا کہ دشمن قوم کے آدمی پر حملہ کرے، تو وہ پکار اٹھا، اے موسیٰ، کیا آج تو مجھے اسی طرح قتل کرنے والا ہے جس طرح کل ایک شخص کو قتل کر چکا ہے؟ تو وہ اس ملک میں جبار بن کر رہنا چاہتا ہے، اصلاح کرنا نہیں چاہتا۔ اس کے بعد ایک آدمی شہر کے پرلے سرے سے دوڑتا ہوا آیا اور بولا، موسیٰ علیہ السلام، سرداروں میں سے تیرے قتل کے مشورے ہو رہے ہیں، یہاں سے نکل جاؤ اور میں تیرا خیر خواہ ہوں۔ یہ خبر سنتے ہی موسیٰ ڈرتا اور سہمتا نکل کھڑا ہوا اور اس نے دعا کی کہ اے میرے رب، مجھے ظالموں سے بچا لے، ربی نجینی من القوم الظالمین۔ یہ بھی ایک موسیٰ علیہ السلام کی دعا بتائی گئی ہے۔ اگلے آیت ہے 22، مصر کے نکل کر موسیٰ علیہ السلام نے مدین کا رخ کیا تو اس نے دیکھا کہ امید ہے کہ میرا رب مجھے ٹھیک راستے پر ڈال دے گا۔ اور جب وہ مدین کے کنویں پر پہنچا تو اس نے دیکھا کہ بہت سارے لوگ اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے ہیں، اور ان سے الگ ایک طرف دو عورتیں اپنے جانوروں کو روک رہی ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے ان دو عورتوں سے پوچھا، تمہیں کیا پریشانی ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہم اپنے جانوروں کو پانی نہیں پلا سکتے جب تک کہ یہ چرواہے اپنے جانور نہ نکال لے جائیں، اور ہمارے والد ایک بوڑھے آدمی ہیں۔ اور یہ سن کر موسیٰ علیہ السلام نے ان کے جانوروں کو پانی پلا دیا، پھر ایک سائے کی جگہ جا بیٹھا اور بولا، یہ بھی دعا ہائلائٹ کر لیجیے، آیت 24 ہے، ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر۔ یہاں پر آیت نمبر 24 میں موسیٰ علیہ السلام کی جو دعا بتائی گئی ہے وہ ہائلائٹ کرنا ہے، اور آیت نمبر 16 میں بھی دیکھیے، یہاں پر موسیٰ علیہ السلام جب وہاں پر اس کے ساتھ وہ آدمی کا قتل ہو چکا تھا، یا قتل غلطی کی وجہ سے ہوا تھا، وہاں پر انہوں نے بھی مغفرت کی دعا کی تھی۔ تو یہ اسکالرز بتاتے ہیں کہ یہ جو استغفار کی دعا آیت نمبر 16 میں بتائی گئی ہے پلس آیت نمبر 24 میں، اس کی پھر برکت الحمدللہ اتنی ظاہر ہوئی، کیونکہ استغفار کی برکت تو ہم سب جانتے ہیں کہ انسان یعنی جو بھی استغفار پڑھتے ہیں، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سے بہت زیادہ راضی ہو جاتے ہیں، بخشش اور خیر کے دروازے ان کے لیے کھل جاتے ہیں۔ اور یہ بھی دعا جو مکمل اور جامع دعا ہے، ربی انی لما انزلتا الیہ من خیر فقیر۔ ان کو نوکری نہیں تھی، ان کو گھر نہیں تھا، ان کی بیوی نہیں تھی، ان کے کوئی رشتہ دار نہیں تھے، نہ ہی ان کے کھانے کے لیے کوئی ٹھکانہ تھا، نہ ان کے رہنے کے لیے ٹھکانہ تھا۔ یہ ایک جامع پیکج دعا ہے جس کو انہوں نے کیے تھے، اور ہر چیز ان کو مل گئی تھی۔ تو اس کو جامع دعا میں میں اور آپ بھی ہر چیز کے لیے دعا کر سکتے ہیں، افطار کی دعاؤں میں ہم اسے شامل رکھیں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہماری تمام ضرورتوں کو اللہ تعالیٰ ضرور قبول فرمائیں گے۔ اور کچھ دیر نہ گزری تھی کہ ان دونوں عورتوں میں سے ایک شرم و حیا کے ساتھ چلتی ہوئی اس کے پاس آئی اور کہنے لگی، میرے والد آپ کو بلا رہے ہیں تاکہ آپ نے ہمارے لیے جانوروں کو پانی پلایا ہے، اس کا اجر آپ کو دے دے۔ موسیٰ جب اس کے پاس پہنچا اور اپنا سارا قصہ سنایا تو اس نے کہا کہ کچھ خوف نہ کرو، اب تم ظالم لوگوں سے بچ نکلے ہو۔ اب میاں بیوی بننے والے کیا کل پڑھے تھے، والحافظون، یہ نیک لوگ
نیک لوگوں کے لیے نیک بیویاں ہیں. سورہ نور میں ہم پڑھ کر آئے ہیں کہ والقابسون والقابسات، گندے لوگوں کے لیے گندے لوگ ہیں، اور طیب لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے طیب کردار بنا کے ہیں. اب یہ کردار جو شرم آتی ہوئی، ہائی لائٹ کر لیجیے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں شرم و حیا کے ساتھ چلتی ہوئی نبی کی بیوی بننے والے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو بہت بڑا مقام جو ہے نا عطا کرنے والا ہے. تو ان کی سیرت بھی ویسی ہے. کیا کیا کیریکٹر جہاں سے سمجھ، وہ لوگ پانی پلانے کے لیے وہاں پر بیٹھے تھے، یعنی کہ گھر کا خیال کرنے والی، اپنے باپ سے محبت کرنے والی، رشتوں کا احترام کرنے والی، اپنے وقت ضرورت اگر گھر کی ضرورت پیش آ رہی تو اپنے آپ کو اس کام کے لیے پیش کرنے والی، بوقت ضرورت گھر کے لیے نکلنے والی. اس کے بعد جو جامع جملے میں انہوں نے کہا تھا، وہ اس لیڈی نے جو کہا تھا کہ میرے باپ بوڑھا ہے، مطلب کم الفاظ میں انہوں نے، مفسر بہت بڑی تفصیل ہے، اس کو میں شارٹ میں بتا رہی ہوں کہ کم الفاظ میں، یعنی نامحرم تھے، غیر مرد کے ساتھ ایسا ہوا، ہمارے ابا بیمار ہیں، وہ پوری کہانی لمبے مجبوریاں یا سمپتی حاصل کرنے کے لیے نہیں. ہم لوگ پانی پلانے والے ہیں، جانوروں کو جیسے نکال کر لے جائیں گے، ہم گھس پھٹ کر جانے والی نہیں ہے، یعنی مردوں میں گھسنے والی عورت نہیں ہے، اپنا وقت کا انتظار کرنے والی عورت. کیریکٹر پوائنٹ آؤٹ کر دیجئے کہ یہ بہترین کیریکٹر ہے ایک مسلمان خواتین کے لیے، کہ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وائف کے کیریکٹر جو یہاں پر بتائے گئے ہیں. تو ضرورت کے تحت چلنا ہے تو مجھے اور آپ کو شرم اور حیا کے ساتھ گریسفلی گھر سے نکلے تو میں اور آپ ایمبیسیڈر آف اسلام ہیں. لوگ مجھے اور آپ دیکھ کر اسلام کو جو نا پسند کرتے ہیں. اور ایک اچھا شخص یا موسیٰ علیہ السلام نبی ہے، وہ حیادار کیریکٹر کو پسند کرتا ہے. جو چیپ شخص رہتا ہے پھر وہ بالیں اچھالنے والی، ٹک ٹک کرنے والی کردار کو پسند کرتا ہے. تو اچھے لوگ ہونا ہے تو اچھے کردار اپنانا ہے. اپنے بچیوں کے خاطر سے اس چیز کو نوٹ کر لیجئے، جیسا رویہ رہے گا ویسے پارٹنرز ملیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں اصلاح کی توفیق عطا فرمائے. ابھی وہ لیڈی کی خصوصیت دیکھ لیجئے، باپ کی سفارش کر رہے بٹ ان کے الفاظ سے ان کے کردار کی نقش نہیں کر رہا. کتنی زیادہ ان کو وزڈم تھی، آدمی کو دیکھ کر انہوں کیا کیا چیزیں پہچان لیے تھے. اتنی زیادہ عقل مند کوالٹی جو ہے نا اسلام ایک عورت کی پیش کرتا ہے. ایک بدو برقع پہنی ہوئی یا پھر گھروں میں سمیٹی ہوئی نہیں، بینگ ان ہوم وہ تمام معاشرے سے آگاہ رہتی ہے اور اپنی ریسپانسبلٹی کو اللہ کے حدود کے مطابق جو ہے نا کرنا چاہتی ہے. سو سبحان اللہ، دس از دا کیریکٹر جو مسلمان وومن کو اسلام درکار ہوتا ہے. اور ان دونوں عورتوں میں سے ایک نے اپنے باپ سے کہا ابا جان اس شخص کو نوکر رکھ لیجئے، اکیلے گھر سے نہیں نکلے، کسی ساتھی کو سبحان اللہ اپنے ساتھ رکھیں. بہترین آدمی ہے. ہاؤ کم دے کیم ٹو نو کہ وہ بہترین آدمی ہے؟ ان کے پاس تھا وہ نظر. ٹھیک ہے، بہترین آدمی ہے جسے ملازم رکھ لیجئے اور وہ مضبوط اور امانت دار ہے. مضبوط اس طریقے سے کہ انہوں نے پانی جلدی سے سینچ کر اور وہ جو بھی رکاوٹیں تھے، پتھر وغیرہ تھے، اس کو چیز کو ہٹا دیے تھے. اور امانت دار اس لیے کہ جب انہوں بلا کر لا رہے تھے تو بتایا جاتا ہے کہ وہ جو ہے نا آگے آگے چل رہے تھے اور دونوں لیڈیز پیچھے آ رہے تھے، فالو کر رہے تھے، اور جدھر بھی منڈا رہتا تھا ادھر پتھر کا اشارہ پھینک دیتے تھے سمس. تو اس سے پتا چلا کہ غیر محرم عورتوں کو جو ہے نا نظر اٹھا کر دیکھنے والے نہیں تھے. تو امپلائیز کے اندر کیا خصوصیت ہے نا، دے شوڈ بی فزیکلی اسٹرانگ اور امانت دار ہونے چاہیے. یہ دو نوکری رکھنے کے ٹائم پہ بھی یا جو ہے نا بیٹی دینے کے ٹائم پہ، کیونکہ آگے انہوں نے فوراً اپنا یہ دو کوالٹیز دیتے ہی داماد کی خصوصیتوں کو پسند آ گئی. ان کے باپ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا میں چاہتا ہوں کہ اپنی ان بیٹیوں میں سے ایک کا نکاح تمہارے ساتھ کر دوں. گھر چھوڑے ہوئے ہیں، پورے تھکے تھکاوے ہیں، الزام لگے ہوا ہے، لیکن کوالٹیز، اخلاق اور ان کے کردار کو دیکھ کر اپنی بیٹی دینے کے لیے تیار ہو گیا. نہ گھر ہے، نہ پراپرٹی ہے، نہ نوکری ہے، نہ کچھ ہے، نہ آگے نہ پیچھے. اللہ تعالیٰ ہماری اصلاح کرے اور ہماری بیٹیوں کے نصیب بلند کرے اور انہیں بھی صالح جوڑے نصیب کرے، لڑکے اور لڑکیوں کو. اللہ تعالیٰ آگے بتاتے ہیں ایک نکاح تمہارے ساتھ کر دوں بشرط یہ کہ تم 8 سال تک میرے یہاں ملازمت کرو اور 10 سال پورے کر دو تو یہ تمہاری مرضی ہے، میں تم پر سختی نہیں کرنا چاہتا، تم انشاءاللہ مجھے نیک آدمی پاؤ گے. موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا یہ بات میرے اور آپ کے درمیان طے ہو گئی. ان دونوں مدتوں میں سے جو بھی میں پوری کر دوں گا، اس کے بعد پھر کوئی زیادتی مجھ پر نہ ہو، اور جو کچھ قول قرار ہم کر رہے ہیں اللہ اس پر نگہبان ہے. دونوں بھی امانت دار شخص ہیں، دونوں بھی اللہ سے ڈرنے والے ہیں. اور وکیل کس کو بنا رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ. ہمارے بھی معاملات میں کبھی بھی ہم ڈیلنگ کرتے رہتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اس کا حامی اور جو ہے نا نگہبان قرار دے دینا چاہیے، کیونکہ پھر بعد میں جو ڈیلنگز میں کچھ اوپر نیچے آتا ہے
تو وہ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا خوف ہی ہم کو رجوع کر سکتا ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں جب موسیٰ نے مدت پوری کر دی اور وہ اپنے اہل و عیال کو لے کر چلا تو دور کے جانب اس نے ایک آگ نظر آئی۔ اس نے اپنے گھر والوں سے کہا کہ ٹھہرو، میں نے ایک آگ دیکھی ہے، شاید کہ وہاں تمہاری کوئی خبر لے آؤ اور اس آگ سے کوئی انگارہ ایسا اٹھا لاؤ جس سے تم تاپ سکو۔ وہاں پہنچا تو وادی کے داہنے کنارے پر مبارک خطے میں ایک درخت سے پکارا گیا کہ اے موسیٰ، میں ہی اللہ ہوں، سارے جہاں والوں کا مالک ہوں، اور حکم دیا گیا ہے کہ پھینک دے اپنی لاٹھی کو۔ جو ہی کہ موسیٰ نے دیکھا کہ وہ لاٹھی سانپ کی طرح بل کھا رہی ہے، وہ پیٹ پھیر کر بھاگ گیا اور اس نے مڑ کر بھی نہ دیکھا۔ ارشاد ہوا موسیٰ پلٹ آؤ اور خوف نہ کرو کہ تم بالکل محفوظ ہو، اپنا ہاتھ گریبان میں ڈال دو، چمکتا ہوا نکلے گا، بغیر کسی تکلیف کے اور خوف سے بچنے کے لیے اپنا بازو بھینچ لو، اور دو روشن نشانیوں میں تیرے رب کی طرف سے فرعون اور اس کے درباریوں کے سامنے پیش کرنے کے لیے وہ بڑے نافرمان لوگ ہیں۔ موسیٰ نے عرض کیا میرے آقا، میں تو ان کا ایک آدمی قتل کر چکا ہوں، ڈرتا ہوں کہ وہ مجھے مار نہ ڈالے، اور میرے بھائی ہارون کو مجھ سے زیادہ زبان آور ہے، اسے میرے ساتھ مددگار کے طور پر بھیج تاکہ وہ میری تائید کرے۔ مجھے اندیشہ ہے کہ وہ لوگ مجھے جھٹلائیں گے۔ فرمایا ہم تیرے بھائی کے ذریعے سے تیرا ہاتھ مضبوط کریں گے اور تم دونوں کو اتنی سطوت بخشیں گے کہ وہ تمہارے کچھ نہ بگاڑ سکیں گے۔ ہماری نشانیوں کے زور سے غلبہ تمہارا اور تمہارے پیروں کا ہی ہوگا۔ پھر جب موسیٰ ان دونوں کے پاس ہماری کھلی نشانیاں لے کر پہنچا تو انہوں نے کہا کہ یہ کچھ نہیں ہے مگر بناوٹی جادو ہے، اور یہ باتیں تو ہم نے اپنے باپ دادا کے زمانے میں کبھی نہیں سنی تھی۔ سو موسیٰ نے جواب دیا کہ میرا رب اس شخص کے حال سے خوب واقف ہے جو اس کے طرح سے ہدایت لے آیا، اور وہی بہتر جانتا ہے کہ آخری انجام کس کا اچھا ہونا ہے، اور حق ہے کہ ظالم کبھی فلاح نہیں پاتے۔ اور فرعون نے کہا اے اہل دربار، میں تو اپنے سوا تمہارے کسی خدا کو نہیں جانتا۔ حامان ذرا اینٹیں پکوا کر میرے لیے ایک اونچی عمارت تو بنا، شاید کہ اس پر چڑھ کر موسیٰ کے خدا کو دیکھ سکوں، تو وہ مجھے جھوٹا سمجھتا ہوں تو میں تو اسے جھوٹا سمجھتا ہوں۔ حامان کے کردار کو پھر ایک بار دیکھیں، ورڈ ریپیٹ ہوا ہے، اس کے پر ہم ڈیٹیل بات کر چکے ہیں۔ مذاق اڑانے کے واسطے جو ہے نا کرنے کے واسطے اس طریقے سے بتایا گیا ہے۔ اس نے اور اس کے لشکروں نے زمین میں کبھی بغیر کسی حق کے اپنے بڑائی کا گھمنڈ کیا، اور سمجھنے لگے کہ انہیں کبھی ہماری طرف پلٹنا نہیں ہے۔ آخرکار ہم نے اسے اور اس کے لشکروں کو پکڑا اور سمندر میں پھینک دیا۔ اب دیکھ لو کہ ان ظالموں کو کیسا انجام ہوا ہے۔ ہم نے انہیں جہنم کی طرف دعوت دینے والے بے شروع بنا دیا، اور قیامت کے روز وہ کہیں گے کوئی مدد نہ پا سکیں گے، ہم نے اس دنیا میں ان کے پیچھے لعنت لگا دیا، اور قیامت کے روز وہ بڑی قباحت میں مبتلا تھے۔ کیسا فرعون تھا؟ وہ سرکش، اپنے آپ کو رب العلیٰ کہنے والا شخص اور ایسا مذاق اڑانے والا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اس کے فالو اپ کرنے والے۔ کل ہم ابراہیم علیہ السلام کی دعا کیا پڑھ رہے تھے کہ میرے بعد میرے نیک لوگوں میں ناموری پیدا کر، ہے نا، سوری ورڈ نکل گیا میرے، بالحق من الصالحین، اللہ تعالیٰ مجھے صالح لوگوں میں شمار فرما دیجئے، میری جو ناموری ہے وہ اچھے لوگوں کے ساتھ خاتمہ فرما دیجئے، اور اچھے لوگوں میں میرا شمار عطا فرما دیجئے۔ وہاں پر دعا دیکھے تھے تو وہ نیک لوگوں کا کردار ہے۔ یہ تکبر اور استکبار والے لوگوں کا جو ناموری رہے گی وہ لعنت زدہ رہے گی۔ اپنے آپ کو ڈیفینیشن پھر یاد کر لیجئے، کیونکہ آج کنکلوڈ کر رہی ہوں میں اس بات پہ کہ ہم نے شروع میں دیکھ لیا تھا کہ استکبار کرنے والوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ ذلیل کرتا ہے۔ اپنے دماغ کا فطور ہوتا ہے، وہ اپنے آپ کو بہت بڑی چیز کر لینے سمجھتے ہیں، جس کی وجہ سے زمین پہ استکبار کرنے یعنی تکبر کر کے پراؤڈ کرنے لگتے ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ کی ان کے پر لعنت ہوئی، قیامت تک کے روز اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو گناہ میں ملوث کرے، عذاب میں ملوث کر دے، اور پیچھے ان کو کوئی بھی دا گریٹ اسکالر، دا گریٹ رولر فرعون کو کوئی بھی یاد نہیں کرتے ہیں، لعنت زدہ باڈی جس کی پڑی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس طرح کے کردار نہ بنائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں عاجز ہو کر اللہ کے احکامات کو فالو کرنے والوں میں شمار عطا فرمائے۔
تو انشاءاللہ پھر ہم کل کنٹینیو کریں گے اسی سورہ کے ساتھ میں آیت نمبر 41 پر جو ہے نا موضوع مکمل ہوتا ہے، اور آیت نمبر 42 سے انشاءاللہ ہم نئے موضوع 43 سے ہم لوگ نئے موضوع کے ساتھ انشاءاللہ کل بات رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری غلطیوں کو معاف فرمائے، اللہ سبحانہ تعالیٰ حق ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك ربنا تقبل دعاء ربنا تقبل دعاء نسأل الله العظيم رب العرش العظيم ان يشفيك اسأل الله العظيم رب العرش العظيم ان يشفيك۔ اے رب العالمین ہمیں کامل ایمان عطا فرما دیجیے، سچا یقین عطا فرما دیجیے، ہمارے کشادہ رزق عطا فرما دیجیے، ہم سب کے اندر عاجزی کرنے والا دل اور ذکر کرنے والی زبان عطا فرما دیجیے، حلال اور پاکیزہ روزی ہم سب کو عطا فرما دیجیے، ہم سب کو سچے دل سے توبہ کرنے والے بنا دیجیے، اور موت سے پہلے بہترین توبہ جو ہے نا استغفار کرنے والے بنا دیجیے، موت کے بعد ہم سب کے لیے آرام کے فیصلے عطا فرما دیجیے، مرنے کے بعد مغفرت اور رحمت اور ہم سب کے لیے آسانی اور نیک روی کا اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ معاملہ عطا فرما دیجیے، دنیا میں بھی نیک لوگوں کے صالحین میں اللہ تعالیٰ ہمارے شمار عطا فرمائے، اور مرنے کے بعد میں بھی ہم سب کے ساتھ نیک معاملہ عطا فرمائے، ہمارے پیچھے ہمارے بچے اور ہماری نسلیں اللہ تعالیٰ کے دین بلند کرنے والے ہو، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کا حساب آسان کرے اور ہم سب کے لیے جنت کے فیصلے عطا فرما دے، ہم سب کو دوزخ کی آگ سے بنا دے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بڑی عزت اور مغفرت والے مقام اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائے، ہمیں بہترین اللہ تعالیٰ علم عطا فرمائے، ربی زدنی علما والحقنی بالصالحین، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو نیک لوگوں میں شامل عطا فرمائے، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اس روزے کے ذریعے سے جو ہمارا تقوی کا حصول ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اس تقوی کو حصول کرنے والا بنا دے، ہمارے عیبوں کو ڈھانپ دے، اور اس روزے کا صحیح اجر اللہ تعالیٰ آپ کے پاس ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے اجروں کو عطا فرما دے، اللہ ہماری ٹوٹے پھوٹے روزوں کو، ہماری دعاؤں کو اور ہماری عبادتوں کو اور ہماری کوششوں کو شرف مقبولیت عطا فرمائے، اور ہمیں ضائع ہونے سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچا لے۔ ربنا تقبل دعا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جزاک اللہ خیرا کثیرا۔